ریسنٹ واقعات ہوئے ہیں بنو میں, بنو رینج پولیس اور سی ٹی ڈی نے مل کے سر یہاں پہ بنو پولیس کی اور گورنمنٹ کی ریڈ کو قائم کیا سر یہاں پہ, اور الحمدللہ ہمارے پاس بنو میں یہ کہتے ہوئے ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے کہ یہاں پہ شیر جیسی پولیس